الحمد لله رب الجلالة والصلاة والسلام على خاتم الرسالة رضيت بالله ربا وبإسلام دينا وبمحمد النبي صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: دماؤكم وأموالكم حرام عليكم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: قيادت هاتھ ملو اے مسلمانو زمانے کی، قیادت ہاتھ ملو اے مسلمانو زمانے کی، وگرنہ کفر دنیا کو ہلاکت میں گرا دے گا. نظام دین رحمت ہے، بشارت ہے بہاروں میں، اسے نافذ کرو دنیا کو جنت بنا دے گا. لاہور کے دور دراز کے مدارس سے تشریف لائے ہوئے معزز طلباء کرام اور منصفین عصام اور اس جامع کے محترم اساتذہ کرام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج اس عظیم الشان تقریری مسابقے میں بندہ ناچیز کو جس موضوع کا مکلف بنایا گیا ہے وہ ہے امن عالم سیرت طیبہ کی روشنی میں. رب لم یزل سے دعا گو کہ وہ مجھے کما حقہ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حاضرین مجلس، امن و امان روئے زمین پر انسان کی بنیادی ضرورت ہے. امن نہیں ہے تو نہ عالم انسانیت کے ارتقاء عمل جاری رہ سکتا ہے، نہ معاشرتی زندگی کی بقا، انسان کی تحقیق اور ترقی کا وجود امن و سلامتی اور سکون سے ہے. اگر سکون ہی میسر نہیں تو فکری اور عملی ترقی کا دروازہ بند ہو جائے گا. تجزیہ مشاہدے سے بات بآسانی واضح اور ثابت ہوتی ہے کہ آسمانی ہدایات اور ربانی تعلیمات کے علاوہ کوئی اور چیز ایسی نہیں جو انسانوں کو صحیح منزل کی طرف گامزن کرتی ہو. یہی تعلیمات و ہدایات آقائے نامدار سرکار دو جہاں محبوب کبریا رب السماء والارض محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر مکمل ہوتی ہے. آپ ختم المرسلین ہیں، آپ دانا سبل ہیں، آپ وہ سر چشمہ ہے جہاں سے نوع انسانی شر و فساد سے اجتناب اور امن و سکون کے میٹھے سانس حاصل کرتی ہے. انسانی زندگی کا احترام قرآن کریم نے جس عجیب و مؤثر پیرائے میں بیان فرمایا ہے اس تک دنیا کا بڑے سے بڑا مصلح اور امن کا علم بردار بھی نہیں پہنچ سکا. ارشاد قرآنی ہے: من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا. اسلام ایک نظام خداوندی ہے جو سارے عالم کو اپنی تنویر سے منور کرنا چاہتا ہے، لہذا اسلام سے زیادہ امن عالم کا نقیب اور کون ہو سکتا ہے؟ یہ اشاعت و تبلیغ و ابلاغ سے یہی ممکن ہے. سامعین محترم، ذرا توجہ کرنا، سرکار دو جہاں آمنہ کے لال عبداللہ کے نور نظر ساقی کوثر شافع محشر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے: ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. پھر بڑے اور احسان کرنے میں آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا مسلم اور غیر مسلم کا کوئی فرق نہیں، اور یوں ارشاد فرمایا: واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخی. حاضرین مجلس، یوں تو آج کے انسانوں کو بے شمار مسائل کا سامنا ہے. عالمی امن کا فقدان انہی میں سے ایک اہم مسئلہ ہے. لسانی ثقافتی مذہبی تعصب تنگ نظری اور نفرت نے انسان کو انسان کا دشمن بنا دیا. عالمی امن کے ادارے بشمول اقوام متحدہ بڑی سی بڑی طاقتوں کے سامنے بے بس ہے. ہر طرف جنگ و فساد کا عالم ہے. ایسی صورتحال سے نجات کا ذریعہ صرف اور صرف سیرت الطیبہ بھی ہے مزبر ہے. افسوس صد افسوس، آج ہم تعلیماتی نبی بلائے ہیں پھر سے اسی دوراہے پر کڑے ہیں جہاں 1450 سال قبل تھے. آج ہماری دنیا کا امن تہوارا ہو چکا ہے. آج اگر ہم اس دنیا کو امن و امان کا گہوارہ بنانا چاہتے ہیں تو ہمیں تعلیماتی نبی
نبی پر عمل پیرا ہونا ہوگا ہم تمام مسلمانوں پر یہ ذمہ داری آتی ہے کہ ہم تمام دنیا کو بتائے کہ اسلام امن و ہشتی کا دین ہے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کسی خاص فرقے کے لئے نہیں کسی خاص جماعت کے لئے نہیں بلکہ پوری انسانیت کے لئے تشریف لائے ہیں وما ارسلناک الا رحمت للعالمین عزیزان ایمان جب امن کے مقابلے میں بدرنگی ہو تو ہر شخص دوسرے کو اپنا دشمن نظر آتا ہے ایسے میں حقیقتاً دنیا ظالم اور مظلوم کے خانے میں پڑ جاتی ہے جس سے پورا معاشرہ فاسد ہو جاتا ہے ارتقاء عمل رک جاتا ہے بدرنگی کا دور دورہ ہو جاتا ہے اسی لیے اسلام اپنے ماننے والوں کو امن و اخوت اور محبت کی تلقین کرتا ہے کہ برامن فضا میں اپنی فکری اور تحقیقی قوتوں کو بروئے کار لا کر سارے عالم کے لیے نفع بخش بنیے تاکہ خیر امت ہونے کی وجہ سے مسلمان امام اقوام کہلا سکے اور دنیا میں ملت اسلام سے فیض حاصل کرے چنانچہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے خیر الناس من ينفع الناس کہ یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام یوں ارشاد فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه کہیں لسانی نبوت یوں گویا ہوتی ہے المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده ہم امن چاہتے ہیں مگر ظلم کے خلاف ہم امن چاہتے ہیں مگر ظلم کے خلاف اگر جنگ لازمی ہے تو پھر جنگ ہی